La raó que la pandèmia va començar a ser bé, la raó que la pandèmia va començar a ser bé, la raó que la pandèmia va començar a ser bé, la تشریف لانے والے ہیں اور حضرت کے آتے ہی انشاءاللہ نکاح خانی ہوگی നിങ്ങൾക്ക് എല്ലാവർക്കും ഹൃദയത്തിന്റെ ഭാഷയിൽ സ്വാഗതം അറിയിക്കുന്നു. سید جواد صاحب اور جناب محمد اقبال صاحب ان کا بھی ہم استقبال کرتے ہیں. دولہا حضرات سنیں، غور سے سنیں، حضرت خطبہ نکاح پڑھائیں گے. آپ تمام حضرات توجہ سے سنیں، غور سے سنیں، ٹھیک ہے؟ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف المرسلین سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحابتہ اجمعین، اما بعد. آنے کی کوشش کریں، وقت ہمارے پاس بالکل کم ہے. جیسے ہی حضرت یہاں تشریف لائیں انشاءاللہ فوراً. رات کو دعوت دی گئی تھی، الحمدللہ سب تشریف لا چکے ہیں. تمام سے گزارش ہے پھر ایک مرتبہ کے خاموشی کا لحاظ رکھیں، خطبہ نکاح ہوگا. اب مجھے اطلاع مل رہی ہے کہ باہر کوئی بچہ ہے جو رو رہا ہے. میں نے پہلے ہی کہا، بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کی خود حفاظت کریں. مجمع زیادہ ہے، بچہ اگر گم ہو جائے تو پھر اسے تلاش کرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں. اس لیے برائے کرم آپ اپنے سامان کی اور اپنے بچوں کی خود حفاظت کریں. اور اگر کوئی بچہ ایسا ہے جو پیچھے رو رہا، جس کی اطلاع ملی، اس بچے ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول فتم بشيرا ونذيرا
إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله. نوشاہ پٹھان عارف صاحب غور سے سنیے. جناب شیخ باران صاحب کی وکالت میں جناب پٹھان یونس صاحب اور جناب ذبیح اللہ صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی میں جناب شیخ حیدر علی صاحب کی دختر شیخ شبانہ سلمہ کا نکاح 3 گرام سونا بشکل زیور مہر معجل کے عوض میں نے آپ کے ساتھ کر دیا. شیخ شبانہ کو میں نے آپ کی زوجیت اور آپ کے نکاح میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. جناب تبریز جلدی جلدی ہے. جناب شاہ میر احمد صاحب کی وکالت اور جناب ننھے جان صاحب اور جناب یس حاجی صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی. جناب داؤد خان صاحب کی وکالت جناب قلندر صاحب اور جناب نیاز احمد صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی سے جناب سمیع خان صاحب کی دختر سلمہ بانو سلمہ کا نکاح 3 گرام سونا بشکل زیور مہر معجل کے عوض میں نے آپ کے ساتھ کر دیا. سلمہ بانو کو میں نے آپ کی زوجیت میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے نکاح قبول کیا. بارک اللہ. جناب عنایت اللہ صاحب اور جناب باشا خان صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی سے
جناب شیخ باشا صاحب کی دختر گلزار سلمہ کا نکاح 3 گرام سونا بشکل زیور مہر معجل کے عوض میں نے آپ کے ساتھ کر دیا۔ گلزار سلمہ کو میں نے آپ کی زوجیت میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ نوشاں نور احمد بن جناب نور اللہ صاحب، جناب دادا خلندر صاحب کی وکالت، جناب رفیع اللہ صاحب اور جناب ذبیح اللہ صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی سے جناب سید دستگیر صاحب کے دختر گل اشارہ کریں گے، آپ تمام حضرات ان کے اشارے کو سنیں، وہ قبولیت کی علامت ہوگی۔ جناب عبدالستار صاحب کی وکالت اور جناب شیخ مولا صاحب اور جناب امیر جان صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی سے جناب چھوٹا صاحب کی دختر شمشاد سلمہ کا نکاح 3 گرام سونا بشکل زیور مہر معجل کے عوض میں نے آپ کے ساتھ کر دیا۔ شمشاد سلمہ کو میں نے آپ کی زوجیت میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ صاحب کی وکالت، جناب برکت اللہ صاحب اور جناب صاحب جان صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی میں جناب سید امیر